سيدنا محمد امام الهدى والكرم وعلى اله وصحبه وبارك وسلم صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم آمد رسول کے حوالے سے چند شعر پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیں دو جہاں تو ہو مبارک سلطان عربی ہے آواز بڑھ جائے وہ اگر گنجائش ہو تو بڑھنا اچھا بول رہا ہے ماشاءاللہ دو جہاں تو ہو مبارک دو جہاں تو ہو مبارک سلطان عربی ہے کہ دو جہاں تو ہو مبارک لگا کے بولے یا رسول اللہ کہ میں گیا مدینے تو